आप देख रहे हैं SK TV। आज से तकरीबन 1400 साल पहले अरब के रेगिस्तानी इलाकों में ना सैटेलाइट थी, ना अक़वाम मुत्तहिदा और ना ही क्लाइमेट साइंस। लेकिन उस वक्त हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक ऐसी बात इरशाद फरमाई जिसका मफ़हूम ये है कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक दरिया फुरात खुश ना हो जाए और उसके नीचे से सोने का पहाड़ जाहिर ना हो जाए। ये हदीस सही बुखारी की हदीस नंबर 7119 और सही मुस्लिम की हदीस नंबर 2894 में मौजूद है। अब ज़रा आज की दुनिया देखें। 2024 में अक़वाम मुत्तहिदा की एक रिपोर्ट सामने आई थी जिसके मुताबिक दरिया फुरात हर साल अपना तकरीबन 30% पानी खो रहा है और 2003 से 2009 के दरमियान सिर्फ 6 साल में 144 क्यूबिक किलोमीटर पानी गायब हो गया। इतने पानी से तो शायद डेड सी भी भर जाए। तुर्की ने फरात पर 22 डैम बना लिए हैं और अब पानी का बहाव मजीद कम होता जा रहा है। इराक में किसान प्यासे मर रहे हैं, शाम में पानी की जंग चल रही है और अंदाज़ा ये लगाया जा रहा है कि 2040 तक ये दरिया मुकम्मल तौर पर खुश्क हो सकता है। लेकिन दोस्तों, हदीस मुबारक में सिर्फ पानी की बात नहीं की गई। इस हदीस मुबारक में सोने का भी जिक्र फरमाया गया है और इस सोने के लिए लोग लड़ेंगे। 100 में से 99 लोग मारे जाएंगे और हर एक यही समझेगा कि शायद मैं बच जाऊं और ये सोना मुझे ही मिल जाए। यानी दोस्तों, एक दरिया के लिए 99% मौत का क्या मतलब है? क्या वो सोना वाकई सोना है? मुमकिन है। क्या वो तेल हो सकता है? हो भी सकता है। क्या वो पानी हो सकता है जो 2040 तक शायद सोने से भी ज़्यादा कीमती हो जाए? वल्लाहु आलम। ये वो बातें हैं दोस्तों जिन पर सिर्फ अंदाज़ा लगाया जा सकता है। और दोस्तों, एक और हदीस मुबारका जो इब्ने माजा से रिवायत की गई है कि 3 खलीफा इस खजाने के लिए लड़ेंगे और कोई भी उसे हासिल नहीं कर सकेगा। आज दरिया फुरात पर कौन कंट्रोल चाहता है? तुर्की जो डैम के जरिए कंट्रोल चाहता है, इराक जो पानी मांग रहा है और शाम जो खाना जंगी के बाद ताकत के खला में खड़ा है। दिसंबर 2024 में बशार अल असद की हुकूमत गिर जाती है, 50 साला हुक्मरानी खत्म हो जाती है। अब शाम में कौन बैठेगा? क्योंकि दमिश्क से एक शख्स उठेगा और वो वही शख्सियत है जिसका जिक्र हदीस मुबारका में मौजूद है। दमिश्क दुनिया का सबसे कदीम मुसलसल आबाद शहर समझा जाता है। 4000 साल से लोग यहाँ रहते आ रहे हैं। मिस्री आए, आशूरी आए, रोमी आए, सलीबी आए, लेकिन दमिश्क कभी खाली नहीं हुआ। उमवी मस्जिद का सफ़ेद मीनार इस शहर में मौजूद है जिसे जामिया मस्जिद दमिश्क कहा जाता है। हदीस में आता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम यहाँ नाजिल होंगे। यानी दमिश्क सिर्फ एक शहर नहीं, दमिश्क आखिरुज़्ज़मा के नक्शे में एक मरकजी मकाम रखता है। अब दोस्तों, यहाँ एक नाम समझते हैं। सुफियानी। मैं खुफिया सफीर हूँ, सारी दुनिया के बादशाह। सुन्नी और शिया दोनों रिवायत में इसका जिक्र मिलता है। कहा जाता है कि वो दमिश्क से निकलेगा और शाम के 5 इलाकों पर कब्जा करेगा। दमिश्क, हम्स, हलब, उर्दन, फ़लस्तीन, और फिर वो इमाम महदी अलैहिस्सलाम से जंग करेगा। लेकिन यहाँ एक बात समझना ज़रूरी है कि सुफियानी के बारे में उल्मा की आरा मुख्तलिफ है। कुछ सुन्नी उल्मा जैसे अलबानी इन अहादीस को ज़ईफ़ कहते हैं, जबकि शिया रिवायत में ये निशानियाँ मजबूत मानी जाती हैं। बशार अल असद की हुकूमत गिर जाती है, 50 साला आमिराना ख़ानदान ख़त्म हो जाता है और आज शाम क्या है? आज शाम एक बहरान के बाद खला से गुजर रहा है। और दोस्तों, तारीख बताती है कि जब भी कोई खला पैदा होता है तो उसे भरने के लिए कोई ना कोई आ जाता है। क्या दोस्तों आपको दाइश याद है? उन्होंने एक मैगजीन निकाला था और उसका नाम रखा था दाबक। दाबक शाम का एक गांव का नाम है और हदीस में आया है कि वहाँ बड़ी जंग होगी, यानी अल-मलहमतुल कुबरा, यानी अजीम मार्का, यानी आखिरी ज़माने की बड़ी जंग। दाइश समझती थी कि वो इन्हीं हदीस को पूरा कर रही है। वो गलत थे, लेकिन उन्हें ये ज़रूर मालूम था कि पेश गोइयों की दुनिया कैसे काम करती है। आज शाम एक खाली स्टेज की तरह है। सवाल ये है कि अगला कौन आएगा जो इस तख्त पर बैठने की कोशिश करेगा। लेकिन इससे पहले ये समझते हैं कि हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम कहाँ से आएंगे और उनकी फ़ौज कहाँ से आएगी। दोस्तों, वो मशरिक से आएगी और खुरासान से आएगी। अब सवाल ये है कि खुरासान क्या है? आज ये ईरान के एक सूबे का नाम है, लेकिन इस्लामी तारीख में खुरासान बहुत वसी खित्ता था। इसमें ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान का कुछ हिस्सा, तुर्कमानिस्तान, उज़्बेकिस्तान और ताजिकिस्तान शामिल समझे जाते हैं। और दोस्तों, हदीस मुबारक में आया कि जब खुरासान से सियाह झंडे निकलें तो उनकी तरफ जाओ, चाहे बर्फ पर रेंग कर ही क्यों ना जाना पड़े।
کیونکہ ان میں اللہ کے خلیفہ حضرت مہدی علیہ السلام موجود ہوں گے۔ لیکن دوستو ایک لمحے کے لیے یہاں رکیں، یہ حدیث مبارکہ سب سے زیادہ غلط استعمال کی جانے والی حدیثوں میں سے ایک ہے۔ طالبان نے اسے اپنے حق میں استعمال کیا، داعش نے بھی اسے اپنے لیے استعمال کیا، القاعدہ نے بھی اسے اپنے سے منسلک کیا، اور ان لوگوں سے بھی پہلے عباسیوں نے تقریباً 1300 سال پہلے اس کو استعمال کیا تھا۔ اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے، کیا کوئی خاص گروہ امام مہدی علیہ السلام کی فوج ہے؟ نہیں، نہ طالبان، نہ داعش، نہ کوئی اور، لیکن جغرافیہ تو موجود ہے، افغانستان، پاکستان اور ایران۔ یہ وہ خطہ ہے آج دنیا کے سب سے زیادہ جیو پولیٹکس طور پر فعال علاقوں میں سے ایک ہے، اور مسلمانوں کے جنگجو اور لڑنے والے سب سے زیادہ لوگ انہی علاقوں میں پائے جاتے ہیں۔ لیکن دوستو امام مہدی علیہ السلام سے پہلے ایک اور چیز ہونا ضروری ہے، اور وہ چیز ہے دجال کا نظام، دجال کا ایک ایسا سسٹم جو آپ اپنے ارد گرد پہلے ہی بنتا ہوا دیکھ رہے ہیں۔ دجال کے بارے میں حدیث میں کیا آتا ہے؟ حدیث میں آیا ہے کہ وہ دنیا میں تیزی سے سفر کرے گا اور پھیلے گا جیسے بادل ہوا کے ساتھ چلتے ہیں۔ 1400 سال پہلے سب سے تیزی سے سفر کیا تھا؟ اس وقت سب سے تیز جو سفر تھا دوستو وہ گھوڑے کا تھا، اور گھوڑے کی رفتار زیادہ سے زیادہ تقریباً 50 کلومیٹر فی گھنٹہ ہوتی ہے۔ لیکن آج انٹرنیٹ، فائبر آپٹک اور روشنی کی رفتار تک پہنچتی معلومات دنیا کے کسی بھی کونے سے دوسرے کونے تک خبر پہنچانا بے حد آسان ہو چکا ہے۔ دجال کو اب شاید گھوڑے یا خچر کی ضرورت نہ ہو، کیونکہ اس کے پاس الگوریدم ہوگا۔ حدیث مبارکہ میں آیا ہے کہ دجال لوگوں سے کہے گا مجھ پر ایمان لاؤ، میں تمہیں کھانا دوں گا۔ جو مان لے گا اس کے لیے بارش ہوگی، فصلیں ہوں گی، اور جو انکار کرے گا اس سے سب کچھ چھین لیا جائے گا۔ اس کی مثال دوستو یہ ہے کہ فروری 2000 میں کینیڈا میں ٹرک ڈرائیوروں نے حکومت کے خلاف ویکسین پالیسی کے خلاف احتجاج کیا، حکومت سے اختلاف کیا، تو وزیر اعظم ٹروڈو نے صرف ایک بٹن دبایا، بس ایک بٹن، اور احتجاج کرنے والوں کے بینک اکاؤنٹس فریز کر دیے گئے، کریڈٹ کارڈ بند کر دیے گئے، سیونگز لاک کر دی گئیں۔ نہ کوئی وارننگ، نہ کوئی عدالت، صرف ایک کلک۔ یہی ہے CBDC یعنی سینٹرل بینک ڈیجیٹل کرنسی۔ آج دنیا کے تقریباً 98% معیشتیں اس پر کام کر رہی ہیں۔ ہر ٹرانزیکشن ٹریک ہو رہی ہے، ہر روپیہ مانیٹر کیا جا رہا ہے، اور اگر حکومت چاہے تو ایک کلک سے سب کچھ بند کر سکتی ہے۔ یعنی دوستو آپ دیکھیے کہ یہ دجالی نظام ہے، مجھ پر ایمان لاؤ میں تمہیں کھانا دوں گا۔ یعنی دجال کے آنے سے پہلے اس کا نظام پہلے ہی آ چکا ہے۔ شاید اب آپ کو یہ بات زیادہ وضاحت کے ساتھ سمجھ آ گئی ہوگی اور اپنے ارد گرد نظر آنے لگے گی۔ اب ذرا دجال کے نام کو مختصر طور پر سمجھیں، المسیح الدجال یعنی جھوٹا مسیحا، یعنی دھوکہ دینے والا۔ اس کی پہلی طاقت یہ ہے کہ وہ جھوٹ کو سچ بنا کر دکھائے گا، اور آج 2026 میں AI بالکل یہی کر رہا ہے۔ ڈیپ فیک کے ذریعے آپ کسی کی بھی ویڈیو میں کسی کو بھی جوڑ سکتے ہیں، کسی کے ساتھ بھی کوئی بھی جھوٹی ویڈیو بنا سکتے ہیں جو کہ حقیقت پہ مبنی لگے گی۔ I'm gonna show you some magic. It's the real thing. I mean, it's all. مردہ لوگوں کی آوازوں میں بھی نئے پیغامات ریکارڈ کیے جا سکتے ہیں، مرے ہوئے لوگ بھی بولتے ہوئے محسوس کیے جا سکتے ہیں۔ اور دوستو حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ دجال مردہ لوگوں کو زندہ کرے گا، اور آج ہم اپنے ہر طرف دجالی نظام دیکھ رہے ہیں، یعنی ہولوگرام، AI وائس، ڈیپ فیک، اور یہ سب مل کر ایک ایسا منظر بنائیں گے جس میں آپ اپنے گزرے ہوئے والدین سے بھی بات کرتے ہوئے محسوس کریں گے، اور آپ کو یقین دلایا جائے گا کہ آپ جو کچھ دیکھ رہے ہیں وہ سب حقیقت ہے۔ یہ دوستو دجالی نظام نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ آج دجال کا نظام ہر جگہ پہنچ چکا ہے، یعنی دجال کے آنے سے پہلے اس کا نظام جو ہے ہمارے ارد گرد پہلے ہی موجود ہے۔ اور اب سب سے بڑا سوال کہ جب وہ آئے گا تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ دوستو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہماری رہنمائی کے لیے صرف ہمیں خبردار نہیں کیا، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے تمام پیغمبروں نے ہی ہمیں دجال کے فتنے سے پناہ مانگنے کا حکم دیا ہے کہ اس سے ہم پناہ مانگیں، اور اس کے خلاف ہمیں حفاظت بھی دے دی گئی ہے، اور وہ حفاظت قرآن مجید میں موجود ہے۔ دوستو جو شخص بھی سورہ کہف کی پہلی 10 آیات یاد کرے گا وہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا۔ اب سوال یہ ہے کہ خاص طور پر سورہ کہف ہی کیوں؟ کیونکہ اس سورت میں 4 ایسے قصے موجود ہیں جو مختلف فتنوں کو واضح کرتے ہیں۔ پہلا قصہ اصحاب کہف کا ہے،
وہ نوجوان جنہوں نے اپنے دین کو بچانے کے لیے غار میں پناہ لی، پھر 2 باغوں والے شخص کا قصہ ہے جس نے اپنی دولت پر غرور کیا، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام سمجھتے تھے کہ وہ سب کچھ جانتے ہیں، لیکن حضرت خضر علیہ السلام نے دکھا دیا کہ علم کی حقیقت کیا ہے، اور پھر حضرت ذوالقرنین علیہ السلام وہ بادشاہ جس کے پاس طاقت تھی لیکن اس نے اپنی طاقت اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے استعمال کی۔ دوستو، دجال ان 4 فتنوں کا ماہر ہوگا۔ وہ آپ کے ایمان کا امتحان لے گا، آپ کو دولت کے ذریعے لالچ دے گا اور آپ کو علمی دلائل کے ذریعے الجھائے گا اور طاقت کے ذریعے دھمکائے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے ان سب کا علاج ایک ہی صورت میں عطا فرما دیا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی سے دعا ہے کہ ہمیں دجال کے فتنے سے محفوظ فرمائے، آمین۔ دوستو، امید کرتا ہوں میری ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا اور کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے پلیز میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اور میں ملوں گا آپ کو ایک ایسی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔